लेकिन जब उसने वकार को देखा तो वो उसे देखती ही रह गई थी। अस्मा की पार्टी में किसी ने उसे मिलवाया था। इनसे मिलो, ये हैं वकार। वकार इसके लिए मुकम्मल अजनबी था, मगर इस अजनबीपन में एक अजीब सी जान पहचान थी। जैसे बरसों या शायद सदियों के बाद आज वो दोनों मिले हों और किसी एक ही भूली हुई बात को याद करने की कोशिश कर रहे हों। दूसरी बार शाहिदा की कॉफ़ी पार्टी में मुलाकात हुई थी और इस बार भी बज़ाहिर इस बेगानगी के अंदर वही यगानगत और इन दिनों दोनों को महसूस हो रही थी। ये पहली निगाह वाली मोहब्बत नहीं थी, एक अजीब सी कुर्बत और गहरी जान पहचान का एहसास था जो दोनों के दिलों में उमड़ रहा था। जैसे बहुत पहले वो कहीं मिले हैं, बहुत लंबी लंबी बहसें की हैं, आदात, ख़यालात और ज़ाती पसंद के ताने बाने पर एक दूसरे को परखा है। वो दोनों एक दूसरे के हाथ की गर्मी को जानते हैं, इस बर की रो को पहचानते हैं जो निगाहों ही निगाहों में एक दूसरे को देखते ही दौड़ने लगती है। वो डोर जो दिल ही दिल में अंदर बंध जाती है और एक दूसरे से अलग होने के बाद अपने अपने घरों में अलग अलग अपने अपने कमरों में अकेले आराम, सुकून और चैन से बैठे हुए भी यूँ महसूस होता है जैसे वो डोर हिल रही है। एक ही समय में वक्त और एहसास के एक ही सानिये में वो दोनों एक दूसरे को याद कर रहे हैं। रात की तन्हाई में अज़रा को अपने बिस्तर पर अकेले लेटे लेटे एकदम एहसास हुआ जैसे उसके बहुत ही करीब उसके चेहरे पर वकार झुका हुआ है। घबरा कर उसने बेड स्विच दबाकर रोशनी की। कमरे में कोई ना था, फिर भी वो घबरा सी गई, लज्जा सी गई। इस एक लम्हे में ऐसा महसूस हुआ जैसे उसका राज वकार को मालूम हो गया। तीसरी बार जब वकार से रऊफ़ की दावत पर मिली तो बेख्तियार उसकी आंखें झुक गईं और रुखसारों पर रंग आ गया। मोहब्बत करने वाली औरत का दिल बहुत शफाफ होता है। वकार और अज़रा को एक दूसरे के करीब आते ज़्यादा देर नहीं लगी। कुछ ऐसा महसूस होता है जैसे बनाने वाले ने उन दोनों को बनाया तो एक दूसरे के लिए ही था। दोनों ज़िद्दी और मकरूर थे, रास्तबाज और मेहनती, ना किसी से दबने वाले ना किसी से बेजा खुशामद करने वाले। दोनों किसी कदर कच बहस भी करते थे और शायद वो बहस सदियों पहले उनके दरमियान शुरू हुई थी, अब फिर जारी हो रही थी। दोनों साइंस के बहुत अच्छे तालिब इल्म थे और यूनिवर्सिटी के चीदा स्कॉलरों में उनका शुमार होता था और आजकल साइंस में फ़लसफ़ा से कहीं ज़्यादा बहस करने का मौका है। इस पर तरह ये कि दोनों वजीहा खूबसूरत और हसीन थे। लगता था कुदरत ने दोनों को एक ही सांचे और ठप्पे में डालकर एक दूसरे से दूर फेंक दिया था। हालात के महवर पर गर्दिश करते करते अचानक वो एक दूसरे से आन मिले थे और अब ऐसा लगता था जैसे कभी एक दूसरे से अलग ना होंगे। ये पहचान 3-4 साल तक चलती गई और गहरी भी होती गई। इस अरसे में वकार IAS के इंतखाब में आ चुका था और ट्रेनिंग हासिल कर रहा था। अज़रा भी नेशनल लेबॉर्ट्रीज में मुलाजिम हो चुकी थी और अपने महबूब मौजू स्कॉट्रोलॉजी पर रिसर्च कर रही थी। ज़िंदगी इन दोनों के लिए बहार के पहले झोंके की तरह शुरू हो रही थी। इन दोनों ने शादी का फ़ैसला कर लिया था, मगर शादी से चंद रोज़ पहले अज़रा के मुंह से नहीं निकल गया। बरसों बाद आज भी वो जब वाक़े को याद करती है तो उसे इस नहीं पर हैरत तो नहीं होती, हाँ, इस नहीं पर जुमले और उड़े रहने पर हैरत होती है। हाँ, इस नहीं पर जमे और अड़े रहने पर हैरत होती है। वो दोनों नेशनल पार्क के एक घने कुंज में घास पर दस्तरखान बिछाए खाना खा रहे थे। दूर ऊपर कहीं सूरज था, बीच में चमेली के पीले पीले फूल थे जिनकी ओट में कहीं कहीं झील का नीला पानी एक शरीर बच्चे की तरह उन दोनों की तन्हाई में झांक जाता। कोई कश्ती साहल से गुजर जाती है, कोई प्यार करने वाली लड़की अपने चाहने वाले के बाजू पर सर रख कर हंस रही है। उसकी हंसी सफ़ेद बादल का एक टुकड़ा है। इस दुनिया में हमेशा क़यामतें आती रहेंगी और हमेशा वो एक दूसरे से झगड़ेंगे। 10 गज़ ज़मीन के लिए कभी एक झूठे मकरूर गरूल के लिए वो हमेशा कोई ना कोई आफत टूटती रहेगी इस दुनिया में। मगर मोहब्बत सिर्फ़ एक बार आती है। बादल के सफ़ेद टुकड़े की तरह झील में एक कश्ती की तरह तैरती हुई चाहत के बाजू पर सर रखे हुए आसमान को तकती हुई, दिल के साहल को छूती हुई गुजर जाती है। कोई हाथ बढ़ा के रोक ले तो रुक जाती है, वरना मौत की गूंज की तरह कहीं और चली जाती है। ऐसे ठंडे से मीठे शहद भरे लम्हा वो बहस शुरू हुई थी। वकार ने उसे मशवरा दिया था कि शादी के बाद अज़रा नेशनल लेबॉर्ट्रीज में काम करना छोड़ दे। वकार अब IAS में आ चुका था। खुदा के फजल से हर तरह की फरागत उसे हासिल है। अब अज़रा को इस्तीफ़े दाखिल कर देने चाहिए। चंद दिनों में उनकी शादी होने वाली है। अज़रा के मुँह से ना निकल गई,
نہیں، وہ اپنی ملازمت کبھی ترک نہیں کرے گی۔ ملازمت چھوڑنے کی ضرورت کیا ہے؟ اسے ایک کام پسند ہے، وہ ریسرچ کرنا چاہتی ہے۔ شادی کا یہ مطلب تو ہرگز نہیں کہ عورت مرد کی غلام ہو کر رہ جائے۔ گھرداری میں ایسا کون سا وقت لگتا ہے؟ کھانا باورچی پکائے گا، پانی نل سے آئے گا، جھاڑو بھاڑو جھاڑ پونچھ کا کام میں نار کرے گی، باقی رہ کیا گیا؟ صوفے پر ایک عمدہ ساڑی پہن کر شوہر کی راہ تکنا، سو یہ کام کون سا مشکل ہے؟ دفتر سے آتے ہی چند منٹ میں ساڑی بدل کر منہ ہاتھ دھو کر دروازے پر ٹنگی ہوئی ایک روشن مسکراہٹ کی طرح کھڑا ہوا جا سکتا ہے۔ جوں جوں وہ بات کرتے گئے بحث الجھتی ہی گئی۔ عذرا کو اندازہ ہو رہا تھا کہ بحث غلط راستے پر جا رہی ہے، مگر جوش کے عالم میں وہ بھی بولتی چلی گئی۔ بحث کے دوران اسے یہ بھی احساس ہوا کہ وہ گھر اور اس کی ذمہ داری اور اس کے احساس کی اہمیت کو محض بحث کی خاطر کم کرتی جا رہی ہے۔ کچھ یہ بھی احساس ہونے لگا کہ ویسے وقار کی دلیل میں وزن زیادہ ہے۔ اس بات سے وہ اور بھی بھپر گئی۔ اس کے لہجے میں تلخی آنے لگی۔ پھر اسے یہ محسوس ہوا جیسے یہ سب کچھ غلط ہو رہا ہے۔ اسے معاملے کو سنبھال لینا چاہیے، مگر وہ ایک نہ جو اس کے منہ سے نکلی تو نکلتی ہی چلی گئی، اور وہ بحث کے دوران مزید کج بحثی سے کام لینے لگی۔ وقار بھی سنجیدگی کو چھوڑ کر غصے سے کام لینے لگا۔ تمہیں یہ نوکری چھوڑ دینی ہوگی، تم مجھے ایسے کوئی دھمکی نہیں دے سکتے۔ عذرا کے لہجے میں آنسو آنے لگے۔ وہ اور بھی اپنے عقیدے پر سخت ہوتی گئی۔ کسی قیمت پر میں یہ ملازمت نہیں چھوڑوں گی، چاہے شادی ہو یا نہ ہو، میں اپنا کام بند نہیں کروں گی۔ یکایک عذرا نے اپنا فیصلہ دے دیا اور بحث ایک دم بند ہو گئی۔ دسترخوان لپیٹ دیا گیا، خاموشی میں جھیل کے کنارے برتن دھوئے گئے۔ ایک کشتی مردوں عورتوں کی ہنسی سے بھری ہوئی، شریر بچوں کی کلکاریوں سے معمور قریب سے گزرتی جا رہی تھی۔ عذرا کا جی چاہا وہ ہاتھ بڑھا کے اس کشتی کو روک لے، ورنہ یہ سب بچے چلے جائیں گے اور وہ اکیلی رہ جائے گی، مگر اس کے دل میں اتنا غم اور غصہ اور غرور بھرا ہوا تھا کہ وہ کچھ نہ کر سکی۔ ٹفن کے خالی برتن کو ہاتھ میں لیے پانی میں گھنگالتی رہی، اور پانی ایلومینیم کے دیواروں سے ایک بے معنی فقرے کی طرح ٹکراتا رہا۔ گاڑی میں بھی اسے خیال آیا کہ وہ وقار کی بات مان جائے، اپنی ضد ترک کر دے، ایک کمزور لمحے کا سہارا لے کر اپنے آپ کو وقار کی گود میں کرا دے۔ مگر وہ ملتجی لمحہ گزر گیا، اور وہ چٹان کی طرح سخت اور مغرور بنی اپنی سیٹ پر وقار سے الگ بیٹھی رہی، حتیٰ کہ اس کا فلیٹ آ گیا۔ وقار اور عذرا کی شادی نہیں ہوئی۔ وقار اپنی پوسٹنگ پر تنہا ہی چلا گیا۔ عذرا نے بھی کسی دوسرے بڑے شہر میں ٹرانسفر کروا لیا۔ بہت سال گزر گئے، دل بجھ سا گیا۔ وقار اب بھی عذرا کو یاد کرتا تھا۔ تنہا راتوں میں، زندگی کے اجاڑ اور طویل لمحوں میں وقار کی جدائی بہت کھلنے لگی۔ مرد تو بہت تھے، اور 1000 تنخواہ پانے والی عورت کے لیے مردوں کے لیے کیا کمی ہو سکتی ہے؟ مگر وہ دوسرے مرد سے شادی تو جب کرے جب وقار کو کسی طرح بھول جائے، وہ کمبخت دل سے اترتا ہی نہیں۔ عذرا نے شادی نہیں کی، مگر اس نے چند ماہ کا یتیم بچہ گود لے کر پال لیا۔ منا بھی اب 4 سال کا ہو چکا تھا، اور اپنے باپ کو پوچھتا تھا، امی ابو کہاں ہیں؟ کینیڈا گئے ہیں۔ کینیڈا کہاں ہے؟ یہاں سے بہت دور۔ کب آئیں گے؟ نہیں آئیں گے۔ کیوں نہیں آئیں گے؟ سب کے ابو تو رات کو گھر آتے ہیں، میرے ابو کیوں نہیں آتے؟ وہ لاجواب ہو کر چپ ہو جاتی، مگر منا پوچھتا ہی رہتا۔ کنڈرگارٹن میں جب اسے داخل کرانے کا سوال آیا تو منّے کے باپ کا نام پوچھا گیا۔ ایک دم سے عذرا ٹھٹک سی گئی، پھر آہستہ سے بولی، وقار حسین۔ نام لکھ لیا گیا۔ منّے کے دل پر درج بھی ہو گیا۔ اسی رات منّے نے اپنی امی کے گلے میں باہیں ڈال کر پوچھا، امی کیا میرے ابو کا نام وقار حسین ہے؟ ہاں بیٹا۔ عذرا کی آنکھوں سے آنسو چھلکنے لگے۔ دیکھنے میں کیسے ہیں میرے ابو؟ منا نے دوسرا سوال کیا۔ عذرا بات کو ختم کرنے کی خاطر ایک ٹرنک کھول کر اس میں سے وقار کی ایک تصویر نکال کر لائی اور منّے کے ہاتھ میں دے دی۔ منا دیر تک اس تصویر کو غور سے دیکھتا رہا، پھر اس نے اپنے ابو کی تصویر کو اپنے ننھے سے سینے سے لگا لیا، پھر تصویر کا منہ چوم کر بولا، میرے ابو، میرے ابو۔ عذرا نے اسے جلدی سے گلے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، مگر منا نہیں رویا۔ وہ مرد تھا، اور جب عذرا کے آنسو ختم ہو گئے تو اس نے گمبھیر اور سنجیدہ لہجے میں عذرا سے پوچھا، امی کیا ابو تم سے خفا ہیں؟ عذرا نے آہستہ سے اس بات میں سر ہلایا۔ منا دیر تک اپنی امی کو غور سے گھورتا رہا۔ اس کے معصوم بھولے چہرے پر دونوں آئی برو کے درمیان سوج کی ایک گہری لکیر بن گئی تھی۔ منا نے اپنے گال پر انگلی رکھتے ہوئے کہا، رو نہیں امی، میں جب بڑا ہو جاؤں گا تمہیں ابو کے پاس کینیڈا لے کر چلوں گا۔ کینیڈا؟ وقار تو ہندوستان میں تھا کہیں پر، اسے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ عذرا کہاں